کہتے سنگھ میرے خواجہ کا خواجہ کا میرے خواجہ کا کہتے سنگھ میرے کہتے سنگھ میرے خواجہ کا خواجہ کا میرے خواجہ کا یہ دیس سنگھ میرے خواجہ کا خواجہ ہند کے راجہ کا یہ دیس سنگھ میرے خواجہ کا خواجہ ہند کے راجہ کا یہ دیس تو اعلی حضرت کا یہ دیس نظام دین کا ہے نظام دین کا ہے شاہ عالم شاہ مینا یہ دیس تو قطب الدین کا ہے مخدوم علی اور حاجی علی یہ دیس تو تاج الدین کا ہے سنگھ میرے خواجہ کا خواجہ کا میرے خواجہ کا یہ دیس سنگھ میرے خواجہ کا خواجہ کا میرے خواجہ دیس سنگھ میرے خواجہ کا